بسم اللہ الرحمن الرحیم، آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل، میں ہوں حمزہ عوان۔ آج ہم موجود ہیں جی ضلع قصور کے اندر، اور وہ بلے شاہ کا یہ مزار ہے، اس کے باہر کے مناظر ابھی اندر جاتے ہیں، باقی مزید ویڈیو آپ کو دکھاتے ہیں۔ یہ بازار سے باہر بازار ہے، یہ انٹرنس ہے، اور دربار کے سامنے پرانی پارٹیشن سے پہلے کی عمارتیں بنی ہوئی آپ کو نظر آ رہی ہیں۔ یہاں سے آپ لوگ انٹر ہوتے ہیں، یہ جیسے کہ آپ انٹر ہوتے ہیں آپ کے لیفٹ سائڈ پہ مسجد آ جاتی ہے۔ مرشد تو قبر میری تے اک واری پاوے پھیرا، ہڈیاں قبروں باہر آ کے گجرا کر تن تیرا۔ اس رستے سے جب آتے ہیں تو پھر دوبارہ آپ کو دربار کی جو انٹرنس ہے وہ اس طرف ہے، مزار کی جو انٹرنس ہے آپ جب آتے ہیں انٹر کے بعد، کچھ اسٹال لگے ہیں قصوری میتھی یہاں کی، کیونکہ قصور کی ایک سوغات ہے، قصوری میتھی کافی فیمس ہے، یہ آپ کو ملے گی۔ کچھ اور چیزوں کے اسٹال تو آپ کو یہاں ملیں گے۔ یہ مزار کا احاطہ ہے، سنگے
جی بابا بلے شاہ رحمۃ اللہ علیہ کی قبر. بلے آ شوتی سے